اللہ میں چار اللہ میں چار محمد میں چار اللہ میں چار محمد میں چار احمد میں چار سنتے ہیں چار مشرق میں چار مغرب میں چار حرکت میں چار برکت میں چار شمال میں چار جنوب میں چار ماشاءاللہ یاسر بھائی تواڈے نام وچ بھی چار جتھر بھی نظر کرو تانوں اپنا کیتا نظر آئے گا سنیو ہر جگہ تے نظر آئے گا چار لو جی بلا تاخیر اپنے کلام دا کیتا میں آغاز ہاتھ اٹھا کے صدق دا تاجدار حق چار یار دی صدا بلند کرو صدق دا تاجدار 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 صدا سلام سردار وفا دا پہرے دار اور ہے درے قرار ہے جن کو ان سے پیار بولو میرے یار دونوں ہاتھ اٹھا کے کہ در زہرا سے اجالے کی رسد ملتی ہے در زہرا سے اجالے کی رسد ملتی ہے شب گزینوں کو اندھیرے میں مدد ملتی ہے سادہ کر دیو بالکل جی کہ در زہرا سے اجالے کی رسد ملتی ہے شب گزینوں کو اندھیرے میں مدد ملتی ہے در زہرا سے اجالے کی رسد ملتی ہے شب گزینوں کو اندھیرے میں مدد ملتی ہے نام علی سن کے نام علی سن کے جو چہرے پہ خوشی آ جائے وہ اس سے شجرے کی صداقت کی سند ملتی ہے عقیدے والا بندہ ہاتھ اٹھا کے بولے گا کل ایمان نعرہ حیدری کیا بات ہے کیا بات ہے اللہ تعالیٰ سلامت رکھے نعرہ حیدری یہ زبان کاٹ دو جس کو چاہ کاٹ دو یہ زبان کاٹ دو جس کو چاہ کاٹ دو نفاتے مرتجا کی سزا دو مجھے یہ زبان کاٹ دو جس کو چاہ کاٹ دو نفاتے مرتجا کی سزا دو مجھے جتنے چاہے تجر سے رکو کا نہیں چاہے سو بار شولی چلا دو مجھے ٹکڑے ٹکڑے کرو میرا سارا بدن آگ روشن کرو اور جلا دو مجھے جب میرے جسم کی داکھ بن جائے گا ظالمو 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 پھر ہوا میں اڑا دو اسے ایک دو دن نہیں صبح محشر تلک جس طرف جس جگہ جس طرف جس جگہ جس طرف جس جگہ یہ ہوا جائے گی یہ علی کے موالی کا وعدہ رہا یا علی یا علی یا علی کی صدا آئے گی کل ایمان یا علی حیدری یا علی نعرہ حیدری یا علی